मसीह में मेरे तमाम बहन भाइयों को सलाम। आपकी बहन, आपकी बेटी अनीता जेम्स आपको वेलकम करती हूँ इस चैनल पर जिसका नाम है यस्सु ज़िंदगी का चश्मा। आज मेरे अज़ीज़ों, खुदावन के पाक कलाम में से मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि खुदावन यस्सु मसीह ने फरमाया कि अच्छा चरवाहा मैं हूँ, और साथ ही हम अपने कुछ बहन भाइयों के लिए दुआ करेंगे। मैं खुदावन के पाक कलाम में से पढ़ूँगी यूहन्ना की अंजील उसका 10 बाब और उसकी 11 वर्स। अच्छा चरवाहा मैं हूँ, अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। आमीन। अज़ीज़ों, खुदावन का हम शुक्र, खुदावन की हम तारीफ़ और उसके नाम को हम मुबारक कहते हैं कि हमें खुदा ने एक ऐसा बरकत बख्शी है। खुदावन यीशु मसीह की सूरत में अपना बेटा बख्शा जिसकी कुर्बानी के वसीले से जो है हमें निजात मिली, और वो हमारा अच्छा चरवाहा है। अज़ीज़ों, हम खुदा का शुक्र करते हैं कि हमारे खुदा को हमारी फ़िक्र है। वो चाहता है कि हम रूहानी खुराक से भी मामूर हो और जिस्मानी तौर पे भी मामूर हो। वो हम पर गहरा फजल करता है कि हर रोज़ हमारी आंखें खोलता है ताकि उसके चरणों में झुककर, उसकी बारगाहों में झुककर जो है हम उसको पुकारने वाले बन सके। अज़ीज़ों, हमने देखा कि खुदावन यीशु मसीह ने कहा कि अच्छा चरवाहा खुदावन यीशु मसीह है और वो हमारे लिए जान देता है, और हम खुदा का शुक्र करते हैं कि उसकी अजीम कुर्बानी के वसीले से जो है हमें जो है निजात मिली। ना कि उसने इस ज़िंदगी के लिए हमारे लिए जो है अच्छी बरकतों को, दरवाज़ों को खोला, बल्कि अबदी ज़िंदगी के लिए भी जो है उसने हमारे लिए राहें हमवार की। इस बात के लिए हम खुदावन का शुक्र और उसकी तारीफ़ और उसके नाम को मुबारक कहते हैं। अज़ीज़ों, हम दाऊद बादशाह की मिसाल को देखते हैं कि जब वो चरवाहे थे तो वो किस तरह अपनी भेड़ों की जो है फ़िक्र करते थे, और जब उनकी भेड़ें जब मुश्किल में होती थी तो वो जो है शेर के मुंह से जो है भेड़ों को अपने सेफ करके ले आता था। इसी तरह हम देखते हैं कि हमारा खुदावन यीशु मसीह जो हमारा अच्छा चरवाहा है, उसने हमारी फ़िक्र करता है। जब अबलीस के हाथों में हम कुचले जाते हैं तो हमारा खुदा हमारा हमदर्द बनकर, हमारा अच्छा चरवाहा बनकर जो है वो आता है, और हमें शेर के जो है ये दिखावे का शेर बबर जो धाड़ता फिरता है कि किसको मार डाले, किसको खा डाले, उसके मुंह से जो है हमें निकालता है। अज़ीज़ों, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम अपने हालात की वजह से, हम अपने दुखों की वजह से, मायूसी की वजह से जो है हम खुदा के जलाल से दूर हो जाते हैं, उसकी हजूरी से दूर हो जाते हैं, बैक स्लाइड हो जाते हैं। लेकिन हमारा खुदावन यीशु जो हमारा अच्छा चरवाहा है, वो हमारी फ़िक्र करता है। वो 99 भेड़ों को छोड़कर जो है एक ही तलाश करता है, और जब तक वो मिल नहीं जाती उसकी तलाश करता रहता है। वो हमारे दिलों में आवाज़ देता है कि बेटा, ए बेटी, मैं तेरा इंतज़ार कर रहा हूँ। और मैं जानती हूँ कि हम में से बहुत सारे बहन भाई इस तजर्बे से वाकिफ़ होंगे कि जब हम खुदा से दूर हो जाते हैं तो खुदावन की मीठी धीमी आवाज़ हमें हर वक्त सुनाई देती है कि ए मेरे बेटे, ए मेरी बेटी, मैं तेरा इंतज़ार कर रहा हूँ। अज़ीज़ों, खुदावन हमेशा हमारा इंतज़ार करता है क्योंकि उसको हमारी फ़िक्र है कि हम अबदी ज़िंदगी से महरूम ना रह जाए, हम वो हमेशा की ज़िंदगी से महरूम ना रह जाए। वो हमें प्यार करता है, वो हमें गले लगाता है, और वो चाहता है कि हम राहत के चश्मों में जाकर जो है ठंडी ठंडी हवाओं के नीचे उसकी आगोशी में रहते हुए जो है अच्छे से जो है सैर और आसूदा हो। वो हरी हरी हरियाली में हमें लेकर जाता है। अज़ीज़ों, मैं इस कलाम के वसीले जो है एक अपना छोटा सा विज़न भी आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि जब मैं सुबह उठी तो खुदा ने मुझसे कलाम किया, और मैंने देखा विज़न में कि एक जो है जंगल है जो बहुत खूबसूरत है, और उसमें से जो है नदी जो है बह रही है, चश्मा बह रहा है, और बहुत सारी भेड़ें हैं। और 3 किस्म की मैंने भेड़ों को देखी, ग्रुप देखा। एक ग्रुप वो था भेड़ों का जो कमज़ोर थी और ना समझ नहीं आ रहा था कि कौन सा पानी पिए, कौन सी घास खाए, एकदम कंफ्यूज नज़र आ रही थी। और दूसरा ग्रुप जो भेड़ों का था, वो मैंने देखा कि वो इधर उधर भटक रही थी, उनको कोई आवाज़ की समझ नहीं थी, कोई समझ नहीं थी कि क्या करे। वो ना इधर को जा रही थी ना उधर को जा रही थी, बल्कि अजीब सी थी। और तीसरी मैंने जो देखी भेड़ों को, वो थी जो चरवाहों को फोकस कर रही थी। जो चरवाहा कह रहा था कि इधर से पानी पियो, वो वहाँ से पी रही थी। जो चरवाहा कह रहा था कि इधर से घास खाओ, तो वो घास खा रही थी। और मैंने उनको देखा कि वो सेहतमंद थी, बाकी जो थी सारी कमज़ोर थी। पहली वाली बहुत ज़्यादा कमज़ोर थी, सेकंड वाली जो थोड़ी हेल्दी थी लेकिन जो है ज़ख्मी थी। अज़ीज़ों,
آج اس کلام کے وسیلے اور اس ویژن کے وسیلے سے ہم اپنی آپ کو غور کریں، اس کلام پر غور کریں کہ کیا ہم کون سی بھیڑوں میں شامل ہوتے ہیں، جو خدا کو فوکس کر رہی ہیں، جو اچھے چرواہوں کو فوکس کر رہی ہیں، جو بے چین ہے کہ سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ کدھر جائیں، کہاں کا کلام سنیں، یا جو اچھلتی پھرتی ہیں کبھی اس کلام، کبھی اس گروپ میں، کبھی اس گروپ میں، کبھی اس پاسٹر کے پاس، کبھی اس پاسٹر کے پاس۔ تو عزیزو، ہمیں جو ہے فوکس کرنا ہے خدا کے کلام کو۔ خداوند یسوع مسیح فرماتا ہے کہ میری بیڑے میری آواز سنتی ہے کیونکہ میں ان کو جانتا ہوں، وہ مجھے جانتی ہیں۔ عزیزو، کیا ہم خداوند یسوع مسیح کی آواز کو سنتے ہیں؟ آج اگر کلام مقدس آپ سن رہے ہو اور خدا کا روح آپ کو ابھار رہا ہے کہ اگر آپ بھٹک گئے ہیں، اگر شیطان نے آپ کو جو ہے اندھیرے میں لے گیا ہے، تو آج اس کلام کے وسیلے سے خداوند آپ سے کلام کرتا ہے کہ اے میرا بیٹا ہے، اے میری بیٹی، لوٹ آ۔ یسوع مسیح کے نام سے ہم خدا کا شکر کرتے ہیں اس کلام کے لیے، اور ساتھ ہی ہم اس کلام کے لیے شکر گزاری کریں گے اور اپنے بہن بھائیوں کے لیے دعا کریں گے۔ آمین۔ ربہ رسول رسی بہارسی نرا حلقن محلکی نرا، جلال سے بھرے ہوئے زندہ آسمانی خدا، میں تیرا شکر، تیری تعریف، تیرے نام کو مبارک اور تیری جے جیکار کرتی ہے خداون اس کلام کے لیے خداون جو تو نے ہمیں بخشا ہے خداون۔ ہاں یسوع، تو ہمارا اچھا چرواہ ہے خداون، جو تو نے اپنی بھیڑوں کی خاطر جان دی ہے خداون، اور اس قربانی کے وسیلے سے خداون نہ کہ خداون اس دنیا میں ہم خداون دلیری سے زندگی بسر کر رہے ہیں، بلکہ تو نے خداون ہماری آنے والی زندگی کے لیے بھی خداون تو نے راہیں ہموار کر دیا۔ وہ رشتہ جو ہمارے باپ کے ساتھ ہے خداون ٹوٹ گیا تھا، تیرے وسیلے ہے خداون یسوع وہ رشتہ دوبارہ سے بحال ہوا ہے خداون، اور ہم اپنے خدا کو باپ کہہ کر پکار سکتے ہیں۔ اس بات کے لیے ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں خداون۔ میری جتنے بہن بھائی اس کلام کو سنے ہیں خداون، سنا ہوا کلام ان کے ہے خداون، ان کا پیچھا کرے خداون، اور اگر میرے بہن بھائی کوئی بھی ہے خداون خدا کی حضوری سے محروم ہو گئے ہیں، بھٹک گئے ہیں، ابلیس نے ان کی زندگی میں خداون جدائیوں کو لے کر آ گیا ہے خدا، اور ان کے درمیان تو اے خداون تو ان کے دل کو ابھار ہے خداون، تاکہ اس کلام کو سن کر وہ دوبارہ سے تیرے مذبے پہ جھکے اور تیری بارگاہوں میں جھکے ہوئے خداون تیرے ساتھ راحت کے چشموں پہ جائے، اور اے خداون تو سیر اور سودا کرے خداون، اچھی خوراک سے اپنے لوگوں کو اے خداون، روحانی خوراک سے، ایک دم جسمانی خوراک سے، دنیائی خوراک سے تو اپنے لوگوں کو سیر اور سودا کرے خداون۔ اسی طرح میں تیرے پاک مذبے پہ جھکے ہوئے خداون ان بہنوں کو تیرے کبھی ہاتھوں میں دیتی ہوں، خاص طور پہ بہن ایک دم پرونا کو اے خداون میں بہن سہنیہ حسین کو اے خداون ایک دم تو ان کو اولاد کی نعمت سے بلیس کرے پاک خداون، ان کے جوئے بندھن توڑ اے خداون، ان کے رکھنوں کو تو بند کرے خداون، ان کی مشکلوں کو آسانی میں بدل دے، ان کے دکھوں کو خوشی میں تبدیل کر دے۔ تو کہتا ہے جو آنسو سے بوتا ہے وہ خوشی سے کاٹے گا اے خداون، تو ان کے زندگی میں بڑے جلال کو ظاہر کر دے، اور خداون اولاد والی بنا کر تو ان کو سرفرازی بخش دے خداون۔ بہن ایک دم سرجیت کو، بہن ہر پیت کو برکت دے خداون، ان کے جوئے بندھن توڑ دے خداون، ان کے باپ پاپا جی کے کیس سے آزادی دے خداون، اور یہ مشکلیں پریشانیاں ان کی خوشی میں تبدیل ہو جائے تیرے یسوع نام سے۔ بیٹی انجلینا کو اے خداون ایرابا رشولا رسیلارا ہمالا رضا بابا رسی تارا رشالا رضا ایمالا، بیٹی میں آپ کو دیکھ رہی ہوں، آپ اپنے آپ کو اکیلا کر دیتی ہیں، رابا رشالا اکیلا فیل کرتی ہیں، آپ ایک کونے پہ بیٹھی ہوئی مجھے نظر آ رہی ہیں، لیکن رابا رشالا نہ آپ اپنے زیادہ دوست بناتے ہو، نہ زیادہ اپنی دل کی بات کسی کے ساتھ شیئر کرتے ہو، یہ بار اپنے آپ کو آپ کمزور فیل کرتی ہو میری بیٹی۔ رضا رسالا خداون کا روح فرماتا ہے کہ میری بہن میری بچی ایلالا روح رشیلا رسیلا بابا اپنی مشکل تکلیف خدا کو دے دے، وہ تیرا باپ ہے، وہ تیرا دوست ہے، تو اپنا دل کے حال خدا کے سامنے کھول دے میری بہن، اور خداون آپ کی زندگی میں بڑا جلال کو ظاہر کرے گا، مشکلوں کو، تکلیفوں کو، دکھ کو، آپ کے آنسوں کو وہ دیکھتا ہے میری بہن، اور رب رشیلا رزیرا یسوع کے نام سے اپنے دکھ اپنے تکلیفیں خداون کو دے دے میری بہن۔ این اللہ رسیلا رسیرا بابا میں پاسٹر فرحان بٹی کو، بھائی میتھیو کو تیرے پاک کبھی ہاتھوں میں دیتی ہو، خداون تو اپنے بیٹے کو برکت دے، بھائی ڈینیل کو خداون تیرے کبھی ہاتھوں میں دیتی ہو، اپنے لوگوں کو برکت دے، بھائی ابھیشیک کو برکت دے خداون، بہن کو خداون، بہن دشانی کو خداون قوت و طاقت اور اپنے مسا سے معمور کر دے میرے پاک خداون، اپنے لوگوں کو برکت دے خداون۔ اسی طرح خداون میں تیرے پاک مذبے پہ جھکے ہوئے خداون تیرے بیٹے بیٹیوں کو ایک روح ایک جان کو میں تیرے کبھی ہاتھوں میں دیتی ہوں خداون، ہر ایک کی زندگی میں تو اپنا بڑے
نور جلال کو ظاہر کر، بہن پربھو کو اے خداون ان کی زندگی میں تو نے ساری تاریکی کو دور کرتے ہوئے اے روشنی میں اے خداون خوشیوں سے بحال کر دیا. میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں اے خداون. اے پربھو ہم تیرا شکر کرتے ہیں، اور یسوع مسیح کے نام سے یہ سب کچھ مانگتی ہوں، پاتی ہوں، آمین.